महमूद सुमरो JUI के रहनुमा मुझे ज्वाइन करें। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब आपका। मौलाना साहब, क्या अब ये उसूली सियासत आप लोग कर रहे हैं कि वाकई इस धांधली के खिलाफ, इस निजाम के खिलाफ अब आप लोगों ने खड़े होना है? ये धांधली की जीत कबूल नहीं है, पूरे मुल्क से अब धांधली की आवाजें आ रही हैं। क्या वाकई आप लोग अब तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, एहतजाज शुरू करने जा रहे हैं? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। और उसके साथ देखें, जो आपने इंट्रो में बातें की हैं, आपकी बहुत सारी बातों से मैं इत्तफाक करता हूं और बहुत सारी बातों से मैं इत्तफाक नहीं करता जी। जहां तक PTI के साथ आप कुर्बतों की बात कर रही हैं, PTI के साथ हमारी कोई कुर्बत नहीं हुई। हम उनके घर नहीं गए, मौलाना साहब उनके घर तशरीफ नहीं लेकर गए। हमारा कोई डेलीगेशन इमरान खान साहब से मिलने के लिए जेल नहीं गया, या उनके किसी उमर अयूब साहब से लेकर किसी बंदे के घर पर नहीं गया। PTI वाले हमारे पास तशरीफ लाए हैं, मुस्लिम लीग नून हमारे पास तशरीफ लाए हैं। कुर्बत उधर से हो, इधर से हो, इधर से कोई मिलने जाए। तो सुने, आप मुझे जवाब तो पूरा करने देना, आप जवाब तो पूरा करने देना। पीपल्स पार्टी वाले हमारे घर तशरीफ लाए तो ये मेहमान नवाजों का घर है। हम अपने घर पर आने वाले लोगों को खुशामदीद कहते हैं, उनको धक्के देकर अपने घर से बाहर नहीं करते। हमारा हुजूम जो रखा गया है, 4 और 5 सीटें हमें दी गई है, उसके बाद भी लगता है कि ये तमाम जमातें, किसी ने 90 सीटें जीती हैं, किसी ने 80 सीटें जीती हैं, किसी ने 60 सीटें जीती हैं, कि वो पार्लियामेंट का रुख करें, लेकिन वो मौलाना फजलुर रहमान के घर का रुख कर रहे हैं। तो लगता यह है कि पार्लियामेंट के दरवाजे पर शायद लिखा हुआ है कि मौलाना साहब के बगैर अंदर आना मना है, इसलिए शायद वो पहले मौलाना साहब के पास आ रहे हैं और मौलाना साहब को साथ ले जाकर पार्लियामेंट में लेकर जाना चाहते हैं। मेरी गुजारिश ये है कि PTI के बारे में हमारे सीरियस तहफ़्फ़ुज़ात हैं। 16 साल से हम एक बयानिए पर PTI के खिलाफ और बिलखुसूस बानी PTI के खिलाफ सड़कों पर रहे हैं। होना ये चाहिए था कि 16 साल पहले से PTI अपना वफद भेजती और वो हमें बताती कि भाई आपका हमारे ऊपर जो इल्जामात हैं वो गलत हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। डॉक्टर असरार अहमद ने जो इल्जाम लगाए, जनरल हमीद गुल ने जो इल्जाम लगाए, हकीम सईद, चलिए वो तो पुरानी बातें हैं ना। आप अगर आप लोग सुन लेना, मेरी बात भी सुन लें। आपने इतनी बड़े इल्जाम लगा दिए मौलाना साहब पर, तो मुझे सफाई पेश करने का मौका तो दें आप। जी प्लीज, आप मौका तो दें। आप इतनी बड़ी बात कर रही हैं, उसके बाद मुझे आप इजाजत भी नहीं देती कि मैं उसकी कोई सफाई करूं, या तो आप बात न करती। आपने कौम के सामने एक बात रखी है तो उस बात का आप मुझे जवाब देने दें कौम को। बात यह है कि 16 साल पहले वो तशरीफ लाते, आप बता देते हमें इमरान अहमद खान नियाजी के माइंड सेट से इख्तिलाफ है, हमें उसके नजरिए से इख्तिलाफ है, उसके जिस्म से कोई इख्तिलाफ नहीं है। आज भी अगर खान साहब उसी नजरिए पे खड़े हैं, उसी माइंड सेट के साथ खड़े हैं, तो JUI किसी सूरत PTI के साथ चलने के लिए न तैयार थी, न तैयार है, न तैयार रहेगी। लेकिन अगर खान साहब उस नजरिए से हटते हैं और अपना उस नजरिए से पीछे हटते हैं, उस पर माजरत करते हैं या उस पर सफाई देते हैं, तो JUI PTI के साथ चलने पर सोच सकती है। एक घर पर वो आ गए, हमने उनको वेलकम किया है, लेकिन कोई फैसला उनके साथ चलने का नहीं हुआ। न हम मुस्लिम लीग नून को वजीर आजम के लिए वोट देंगे, न हम PTI के किसी उम्मीदवार को वजीर आजम के लिए वोट देंगे। ठीक है, सबसे पहले तो जहां तक आपने इल्जाम लगाने की बात की, तो कुर्बत की बात की, बात यह है कि इस वक्त ना आप लोगों की जाती कोई लड़ाई है, ना तहरीक इंसाफ की कोई जाती लड़ाई है। अगर मौलाना साहब भी खड़े हुए हैं तो इस सिस्टम के खिलाफ अगर वो खड़े होने जा रहे हैं तो कोई आपको जातियात का कोई मसला नहीं है पूरे मुल्क में। तो आप हमें मुबारकबाद पेश करें। सुन लेना, मेरी भी सुन लें सर, मौलाना साहब मेरी सुन लें बात। जी 2018 में भी मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस बयानिए पे हमारे साथ खड़े थे, आज वो हमारे साथ उस बयानिए पे नहीं। PTI उस वक्त हमारे साथ नहीं थी, आज PTI है। लेकिन हम 2018 में जिस बयानी पे खड़े थे, आज 2024 में भी उसी बयानी पे खड़े हैं, हम इससे नहीं मुकरे। कुर्बत की बात पता नहीं आपने इतनी माइंड क्यों कर ली। अगर कोई घर चलकर आ गया है, कोई हाथ बढ़ाना चाहता है, वो वही बात मैं कर रही हूँ कि उनका कोई जाती मकसद है ना आप लोगों का कोई जाती मकसद है। दोनों तरफ से एक ही बात हो रही है कि धांधली हुई है। इस बार तो डिफरेंट सब कुछ सिचुएशन इसलिए है कि जो जीतने वाले हैं वो अपनी जीत इसलिए कबूल करने को तैयार नहीं है कि जाली मैंडेट उनको कबूल नहीं है। ये सिस्टम की तब्दीली इस वक्त है जिसके लिए आप लोग भी खड़ा होना चाह रहे हैं, तहरीक इंसाफ भी खड़ी हो रही है, जमात इस्लामी भी खड़े हो रही है। नंबर 1। नंबर 2,
اب جو مولانا صاحب پر جو اعتراضات اٹھا رہے ہیں عمران خان کے قریب جانے پر، وہ میڈیا اعتراض نہیں اٹھا رہا ہے، وہ آپ لوگوں کے پرانے اتحادی جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ کیسے ان کے ساتھ جا کر کھڑے ہوں گے، کیسے ان کے لوگ ان سے ملنے کے لیے چلے گئے جن کے بارے میں عمران خان جو ہے، اب میں وہ الفاظ استعمال نہیں کر سکتی جو عمران خان صاحب مولانا صاحب کے لیے کیا کرتے تھے، تو ہم لوگ اعتراض نہیں کر رہے ہیں۔ آپ نے ابھی ایک بات کی ہے کہ آپ لوگ ان کے ساتھ نہیں چل سکتے اگر ان کا نظریہ وہی ہے۔ نظریہ مولانا صاحب کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں یا ان کی سیاست کے نظریے کی بات کر رہے ہیں؟ مولانا صاحب کے بارے میں جو باتیں کرتے رہے ہیں اس کے بارے میں آپ لوگوں کو معافی چاہیے، اس کے بارے میں معذرت کریں، پھر کیا بات ہے؟ نہیں، ہم نے کبھی بھی گالی کا جواب گالی سے دیا ہی نہیں جی مولانا صاحب کی پوری زندگی آپ دیکھ لیں، انہوں نے کبھی بھی گالی نہیں دی ہے۔ انہوں نے ایک معافی کی بات کی ہے، معافی چاہیے، معافی کی بات نہیں، یہ بھی بات نہیں کی ہے مولانا صاحب نے، یہ بھی بات نہیں کی ہے مولانا صاحب نے، یہ بھی بات نہیں کی ہے۔ وہ خان صاحب جانے ان کا ظرف ہے، ہماری جماعت کا ان کی پارٹی کے متعلق، ان کے پارٹی کے منشور کے متعلق ایک نظریہ ہے کہ وہ بیرونی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ ہمیں اس حوالے سے کلیریفیکیشن جب تک نہیں ملتی تب تک ہمارا ان کے ساتھ چلنا محال ہوگا۔ جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کی آپ بات فرما رہی ہیں یا ان کے جماعت کے لوگوں کی، یا میرے بھائی جناب بلاول بھٹو صاحب کی بات فرما رہی ہیں یا ان کے لوگوں کی، تو پہلے تو بلاول صاحب یہ فرما دیں کہ الیکشن کی رات تک وہ جو مسلم لیگ نون کے بارے میں بیانیاں دے رہے تھے وہ ٹھیک ہے، یا الیکشن جیتنے کے بعد اب جو بیانیاں دے رہے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ مسلم لیگ نون کے احباب بتا دیں کہ وہ الیکشن کی رات تک پیپلز پارٹی کے بارے میں جو ایلیگیشنز لگا رہے تھے وہ ٹھیک تھے، یا اب جو ان سے ووٹ مانگ رہے ہیں؟ میں آپ کو بتاتی ہوں، ہمارے سیاستدان ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جلسوں جلوسوں کی باتیں اور ہوتی ہیں۔ ہم تو میری گزارش تو سنیں نا، ہم تو جو الیکشن سے پہلے بات کر رہے تھے اب بھی وہی کر رہے ہیں، جو 2018 میں کر رہے تھے اب بھی وہی کر رہے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا مینڈیٹ کیوں چرایا جا رہا اسی پہ آ رہا ہوں اس حوالے سے ہماری شکایت نہ پی ٹی آئی سے ہے، اس حوالے سے ہماری شکایت نہ پیپلز پارٹی سے ہے، اس حوالے سے ہماری شکایت نہ ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون سے ہے، اس حوالے سے ہماری شکایت الیکشن کمیشن سے ہے، سپریم کورٹ سے ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ہے۔ ہم ان کو ذمہ دار سمجھتے ہیں جنہوں نے 2018 میں ایک لاڈلا بنایا تھا، اس الیکشن میں 4 لاڈلے بنائے، ایک لاڈلا ان سے سنبھالا نہیں گیا، اللہ جانے کہ 2024 کے 4 لاڈلے وہ کیسے سنبھال سکیں گے۔ تو جب تحریک عدم اعتماد لا رہے تھے آپ لوگوں کو نہیں پتا تھا یہ سب کچھ کس کے لیے کیا جا رہا ہے، کس لاڈلے کے لیے کیا جا رہا ہے؟ کیا اس وقت جمہوریت یاد نہیں آئی؟ اگر اس وقت سب کچھ غلط ہو رہا تھا مولانا صاحب کو اس وقت کھڑے ہو جانا چاہیے تھا۔ مولانا صاحب کیوں اس تحریک کو لیڈ کر رہے تھے؟ کیا جو عمل ہوا وہ غیر جمہوری ہوا؟ نہیں، کیا پارلیمنٹ کے اندر تو پھر مولانا کو آج اعتراض کیوں ہے؟ میری گزارش سنیں، اعتراض نہیں ہے، میری گزارش سنیں جی۔ کیا وہ غیر جمہوری پروسیس تھا؟ سپریم کورٹ کی ججمنٹ غیر جمہوری تھی، عدم اعتماد کی تحریک غیر جمہوری تھی۔ مولانا صاحب نے یہ بتایا کہ مجھے جنرل باجوہ صاحب نے اور ڈی جی آئی نے کہا کہ پارلیمان کے ذریعے عدم اعتماد لائیں، میں نے انکار کیا، پھر زرداری صاحب کے تھرو آئے، پھر انہوں نے نواز شریف صاحب کو قائل کیا، پھر انہوں نے ایم کیو ایم کو قائل کیا، پھر انہوں نے مجھے قائل کیا۔ یعنی یہ بیانیاں اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی، جب ہم نے انکار کیا اس کے بعد یہ تھرو زرداری صاحب کے لایا گیا اور زرداری صاحب نے اس پر کام کیا اور اس پر کامیاب ہوئے۔ مولانا صاحب نے کامیاب ہونے کیوں دیا؟ مولانا صاحب اس وقت یہ سب چیزیں کھول دیتے، اس وقت سب کچھ عوام کے سامنے رکھ دیتے۔ مولانا صاحب نے کون سا غیر قانونی اقدام کیا؟ مولانا صاحب تو آئین کے دائرے میں رہ کر جو بھی پروسیس 3.5 سال مولانا صاحب نے کیا، دھرنے بھی تھے تو ہمارے دھرنوں میں کوئی پی ٹی وی پر حملہ نہیں ہوا، کوئی پارلیمنٹ پر حملہ نہیں ہوا، کوئی اسلام آباد نہیں جلا، کوئی ڈی ایس پی کو ہم نے گلے سے نہیں گھسیٹا، کسی کے ہم نے سر نہیں پھاڑے، ہم نے تو گھملے تک جو ہے وہ اسلام آباد کے محفوظ رکھے۔ لاہور کی میٹرو بس ہمارے جلوس کے درمیان چل رہی تھی، ہم نے آج تک کوئی اب مولانا صاحب کی ناراضگی کیوں ہے؟ آئین کے ساتھ کمٹمنٹ رہنے کی سزا ملی ہے۔ اب مولانا صاحب کی ناراضگی کس سے ہے؟ مولانا صاحب کی میں نے بتا دیا، اسٹیبلشمنٹ سے ہے، سپریم کورٹ سے ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مولانا راشد محمود سومرو صاحب، میرے ساتھ تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین مجھے پروگرام میں ایک بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں وقفے کے بعد۔